مالک بن انس، امام مالک بن انس سنت رسول کی عظمت کو بتاتے ہوئے کہتے تھے السنت سفینۃ نوح، کہتے تھے امام دار الہجرہ امام مالک بن انس السنت سفینۃ نوح من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا غرق، کہتے تھے سنت کی مثال نوح علیہ السلام کی کشتی جیسی ہے، سنت کی مثال نوح علیہ السلام کی کشتی جیسی ہے، جو اس کشتی میں سوار ہو گیا وہ نجات پا گیا، جو اس کشتی میں سوار ہونے سے پیچھے رہ گیا وہ ہلاک ہو گیا۔ یعنی سنت رسول کو اپنانا، اپنے آپ کو ساحل مراد سے ہمکنار کرنا ہے اور سنت رسول سے خود کو دور کرنا خود کو تباہی اور ہلاکت کے حوالے کرنے کی مانند ہے۔ حضرات گرامی، آج ضرورت ہے سنت رسول کو زندگی کے ہر شعبے میں اپنانے کی۔ ائمہ کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین کا نام ہم لیتے ہیں، ائمہ کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین کا جذبہ عمل بالسنہ، جذبہ عمل بالحدیث، اور ائمہ کے دلوں میں سنت رسول کا جو مقام اور احترام تھا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔